हालेलुया। हालेलुया। शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस दिन के लिए। आमीन। आज का दिन जो गुड फ्राइडे के नाम से जाना जाता है, हमें ये जानना है कि क्या आज का दिन क्या वाकया ही मेरे लिए गुड फ्राइडे है, क्योंकि आज के दिन निजात का काम हुआ। आमीन। सो अगर हमने जो है वो निजात पाई है तो यस, आज का दिन हमारे लिए गुड फ्राइडे है। अदरवाइज आम दिनों की तरह। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। 15 मिनट है, मैं कोशिश करूंगा कि हम इस कलमा को जो 15 मिनट के अंदर लेकर चलें। मेरा टाइम मैं जरा नोट कर लूं। खुदावंद के पाक कलाम में से हम देखेंगे बुक ऑफ मार्क चैप्टर 15 वर्स 34। मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 15वां बाब और उसकी 34वीं आयत। मार्क चैप्टर 15 वर्स 34। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, और तीसरे पहर को यीशु बड़ी आवाज से चिल्लाया कि अल्लोही अल्लोही लमा शबक्तनी, जिसका तर्जमा है आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अजीजों, अभी जब भाई यासीफ जो है वो इस कलमा के मुताबिक बात कर रहे थे तो उन्होंने मेंशन किया कि ये कलमा जो है ये दो रसूल जो बयान करते हैं, एक मुकद्दस लूका और दूसरा जो है वो मरकस और मत्ती, मार्क एंड मैथ्यू। तो जब हम देखते हैं खुदावंद का बंदा मरकस रसूल इस कलमा को लिखता है तो वो खुदावंद के अल्फाज को अरामी लैंग्वेज के अंदर लिखता है, अल्लोही अल्लोही लमा शबक्तनी। आमीन। लेकिन जब इन्हीं अल्फाज को खुदावंद का बंदा मत्ती जो है मैथ्यू चैप्टर 27 वर्स 46 के अंदर जब वो लिखता है तो खुदावंद का बंदा लिखता है, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्ला कर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। आमीन। जब मैथ्यू जो है वो इस खुदावंद के अल्फाज को जब तहरीर करता है तो वो इन्हें हिब्रू के अंदर अबरानी जुबान के अंदर जो है वो लिखता है। आमीन। जो अल्फाज मार्क ने लिखे, मरकस ने लिखे, वो अरामी के अंदर, और जो बात मैथ्यू लिखता है या मत्ती लिखता है वो हिब्रू के अंदर है, एली एली लमा शबक्तनी, जिसका तर्जमा है आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। कुछ साल पहले मैं फेसबुक पर एक क्लिप देख रहा था जो हमारे शिया बहन भाइयों का था। उन्होंने एली एली को पता है किसे तशबीह दिया। उन्होंने कहा कि जो साइयां दा यसू है ना, ये अली मौला वाला मारन दिया है सलीब ते, अली मौला आकर बचाला, अली अली आके मैंने बचाला। इसी तरह जब आप खुदावंद यीशु मसीह की ओरिजिनल में पहाड़ पर, खोपड़ी के पहाड़ पर जब खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर थे तो वहां पर भी आप देखेंगे तो वहां पर भी लोगों के अंदर मिसकंफ्यूजन थी, मिसअंडरस्टैंडिंग इस कलमा के मुतालिक पाई जा रही थी। जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि एली एली लमा शबक्तनी, तो वहां पर जो लोग खड़े थे तो वो ये कह रहे थे कि शायद ये एलिया को पुकार रहा है। अब देखते हैं कि एलिया इसकी मदद करने के लिए आता है या नहीं आता। जबकि ये दोनों ट्रांसलेशन जो हुई है अल्लोही अल्लोही और फिर एली एली, जस्ट डिफरेंट जो है वो लैंग्वेजेस का है, लेकिन पुकारा उसने सिर्फ और सिर्फ खुदावंद को। आमीन। सो मेरे अजीजों, जब हम इस कलमा को देखते हैं तो पहले दो कलमात जो हैं खुदावंद यीशु मसीह ने
پہلا کلمہ اور 7واں کلمہ، ان کلمات کے اندر جب خدا جو ہے یا یسوع مسیح جو ہے وہ خداوند کے ساتھ مخاطب ہوتے ہیں تو انہیں باپ کہہ کر پکارتے ہیں. آمین. جب آپ پہلے کلمہ کو دیکھیں تو آپ نے لکھا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر، اور پھر 7ویں کلمہ کے اندر آپ دیکھیں گے تو لکھا ہے کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. لیکن چوتھے کلمہ کے اندر خدا جو ہے خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ جب باپ کو کال کرتے ہیں تو وہ اسے خدا کہہ کر بلاتے ہیں، خدا کہہ کر مخاطب کرتے ہیں. کیوں؟ چونکہ یہ تمام تر کلمات جو صلیب پر کہے گئے یہ پروفیسیز تھیں، یہ پیشن گوئیاں تھیں جنہیں یسوع مسیح پورا کر رہے ہیں. اور یہ پروفیسی کہاں پر ہے؟ میرے ساتھ دیکھیے گا سام 22 زبور 22 اس کی پہلی آیت کے اندر. تو یسوع مسیح ان تمام تر پروفیسیز کو پورے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سام 22 اس کی ورس 1 وہاں پر لکھا ہے آئے میرے خدا، آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. آمین آمین. سو سیم وہی بات جو مرکز لکھتا ہے یا سیم وہی بات جو متی لکھتا ہے، ایلی ایلی لما شبقتنی، آئے میرے خدا، آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. سیم یہی ورڈ جو ہے وہ آلریڈی خداوند یسوع مسیح کے لیے پروفیسی جو ہے وہ ہو چکی تھی، جس کے لیے یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ ابن آدم جو ہے وہ کلام کو جو ہے وہ پورا کرنے آیا ہے نہ کہ منسوخ کرنے، کیونکہ آلریڈی یہ پیشن گوئی ہو چکی تھی. آئے میرے خدا، آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. آمین آمین. سو دیٹس وائی خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ یہاں پر باپ کو جو ہے وہ خدا کہہ کر مخاطب کرتے ہیں. میرے عزیزو، سم ٹائم جب ہم اس کلمہ پر غور کرتے ہیں تو ہمارے مائنڈ میں آتا ہے کہ کیا واقعہ ہی خداوند یسوع مسیح کو چھوڑ دیا گیا؟ کیونکہ کچھ مفکرین کی یہ رائے ہے یا کچھ مفکرین کا یہ خیال ہے کہ یسوع مسیح نہیں چھوڑے گئے، لیکن کچھ مفکرین کی یہ بھی رائے ہے کہ ہاں وہ چھوڑے گئے تھوڑی دیر کے لیے، تھوڑی دیر کے لیے چھوڑے گئے، بالکل کمپلیٹلی نہیں چھوڑ دیے گئے کہ ہاں پرماننٹلی چھوڑ دیے گئے. نو. کچھ مفکرین کی رائے ہے کہ نہیں وہ نہیں چھوڑے گئے، جبکہ کچھ کا یہ خیال ہے کہ ہاں وہ چھوڑے گئے تھوڑی دیر کے لیے. جبکہ ہم ان دونوں جو مارک اور میتھیو نے جو اس کلمہ کو لکھا تو وہاں پر ہم دونوں کا ترجمہ یہی نظر آتا ہے کہ آئے میرے خدا، آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور سام کے اندر بھی جو پروفیسی ہوئی وہ یہی ہے کہ آئے میرے خدا، آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اٹ مینس کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ اس ٹائم کے لیے تھوڑی دیر کے لیے چھوڑے گئے. اسے آپ دیکھیں خداوند کے پاک کلام میں سے، کیونکہ یاد رکھیے گا جب بنی اسرائیل جو ہے وہ قربانی گزرانتے تھے تو بنی اسرائیل جو ہے وہ 2 بکروں کو خداوند کے حضور لے کر آتے تھے. ایک بکرا جو ہے وہ مذبح کے لیے ہارون کہن کے سپرد کیا جاتا تھا، اور دوسرا بکرا جو ہے یا برہ جو ہے وہ ہارون کہن کو دیا جاتا تھا، جس پر وہ کیا کرتا تھا، اپنے ہاتھ رکھ کر تمام اسرائیل قوم کے گناہوں کو اس بکرے پر لاد کر کیا کرتے تھے، اسے بیابان میں چھوڑ دیتے تھے، تاکہ وہ برہ یا وہ بکرا کیا کرے گا، اس بیابان کے اندر بھوک اور پیاس کے باعث یا پھر جنگلی جانور جو ہیں وہ انہیں کیا کریں گے، آ کر مار ڈالیں گے. آمین. آئے میرے ساتھ دیکھیے گا بک آف لیویٹیکس، احبار کی کتاب لیویٹیکس چیپٹر 16 from verse 20 to 22. احبار کی کتاب اس کا 16واں باب اس کی 20ویں آیت سے 22ویں آیت. بک آف لیویٹیکس چیپٹر 16 verse 20 to 22، 20ویں آیت سے 22ویں آیت. یہاں پر یوں لکھا ہے، اگر آپ نے نکالے تو آپ آمین کہہ سکتے ہیں. احبار اس کا 16واں باب اس کی 20ویں آیت سے میں پڑھوں گا. لیویٹیکس چیپٹر 16 verse 20. خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، اور جب وہ باطین مقام اور خیمہ اجتماع
اور مذبح کے لیے کفارہ دے چکے، یعنی یہ وہ کفارہ ہے جو خداوند کے لیے مذبح پر دیا گیا، تو اس زندہ بکرے کو آگے لائے اور ہارون اپنے دونوں ہاتھ اس زندہ بکرے کے سر پر رکھ کر اس کے اوپر بنی اسرائیل کی سب بدکاریوں اور ان کے سب گناہوں اور خطاؤں کا اقرار کرے اور ان کو اس بکرے کے سر پر دھر کر اسے کسی شخص کے ہاتھ جو اس کام کے لیے تیار ہو بیابان میں بھجوا دے، اور وہ بکرا ان کی سب بدکاریاں اپنے اوپر لادے ہوئے کسی ویرانہ میں لے جایا جائے گا، سو وہ اس بکرے کو بیابان میں چھوڑ دے۔ آمین آمین۔ سو یہ ایک پیٹرن تھا جو خداوند نے بنی اسرائیل کو دیا کہ ایک بکرا جو ہے وہ ہارون کاہن کیا کرے گا، مذبح پر خداوند کے لیے قربان کیا جائے گا، اور دوسرا بکرا جو زندہ ہوگا اسے کیا کیا جائے گا، اسے ہارون کاہن کے سامنے لایا جائے گا تاکہ وہ اپنے ہاتھ کیا کرے، اس بکرے پر رکھے اور اسرائیل کی تمام تر خطاؤں قربانیوں کو اس پر لاد کر اسے کیا جائے، بیابان میں چھوڑ دیا جائے۔ اور وہ بکرا جو ہے وہ وہاں پر کیا ہوگا، وہاں پر یا تو اسے جنگلی جانور جو ہیں وہ اسے آ کر مار دیں گے، یا وہ خود ہی بھوک اور پیاس کے باعث جو ہے وہ وہاں پر مر جائے گا۔ آمین۔ سو یہاں پر اس بکرے کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور اسی لیے خداوند یسوع مسیح جو وہ کہتے ہیں کہ آئے میرے باپ، آئے میرے باپ، یا آئے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اور جب آپ زبور 22 کو دیکھتے ہیں تو زبور 22 اس کی 12ویں آیت کے اندر، جو میں نے کہا کہ شاید بہت سارے جنگلی جانور جمائٹ بھی آ کر اس بکرے کو پاڑ کھائیں، تو وہاں پر زبور 22 اس کی 12ویں آیت کے اندر جو ہے سام 22 ورس 12 کے اندر لکھا ہے کہ بہت سے سانڈوں نے مجھے گھیر لیا۔ آمین۔ اور پھر جب زبور 22 کو آپ دیکھیں گے تو اس کی 20ویں اور 21ویں آیت میں لکھا ہے کہ میری جان کو کتوں کے قابو سے، اور 21ویں آیت کے اندر لکھا ہے کہ مجھے ببر کے منہ سے بچا۔ آمین۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بکرا جو بہت سے سانڈوں کے درمیان چھوڑ دیا گیا، یسوع مسیح جب اس پروفیسی کو پورا کرتے ہیں، جب خدا یسوع مسیح صلیب پر ہے، بہت سارے لوگ کیا کر رہے ہیں، اس کا تمسخرہ اڑا رہے ہیں، اس کا وہ مذاق بنا رہے ہیں کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو کیا کر، نیچے اترا۔ اور جس بات کو ہم آگے چل کر نیکسٹ کلمہ کے اندر سیکھیں گے، تو وہاں پر خدا یسوع مسیح جو بات میں نے بتائی کہ وہ کیا ہوگا، بیابان کے اندر جب اسے پانی نہیں ملے گا تو وہ پیاسا مر جائے گا۔ تو زبور 22 کے اندر اس کی 15ویں آیت کے اندر لکھا ہے کہ میری قوت ٹھیکرے کی مانند خشک ہو گئی اور میری زبان میرے تالو سے چپک گئی۔ یہ تمام تر پروفیسیز جو ہیں زبور 22 کے اندر آپ کو کمپلیٹ ہوتی ہوئی ملتی ہیں۔ جب آپ اس کے بعد نیکسٹ کلمہ کو دیکھیں گے تو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ یہ تمام تر ورڈز جو کہے گئے، تمام تر کلمات جو کہے گئے، یہ آلریڈی پروفیسی ہو چکے تھے۔ اور زبور 22 کے اندر ہم نے دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میری زبان تالو سے چپک گئی۔ پھر کیوں خداوند یسوع مسیح کو جو ہے خداوند یسوع مسیح سے باپ سیپریٹ ہوا؟ آئے میں لاسٹ ریفرنس دیکھیں گے، بک آف حبقوق، حبقوق چیپٹر 1 ورس 13۔ حبقوق چیپٹر 1 ورس 13۔ اگر آپ نے کہا جب آپ آمین کیا ہے کوئی بھی پڑھ سکتا ہے، پلیز اس ورڈ کو۔ حبقوق چیپٹر 1 ورس 13، کس لیے پلیز، اگر وہ یہاں سے پڑھ سکتا ہے تو آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں۔ اپنے لوگوں کی نجات کی خاطر نکلا، ہاں اپنے ممسوح کی نجات کی خاطر تو نے شریر کے گھر کی چھت گرا دی اور اس کی بنیاد بالکل کھود ڈالی۔ ورس 13 ہے پلیز، 13 پڑھ رہے ہیں۔ تیری آنکھیں، چیپٹر 1 ورس 13۔ تیری آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ تو بدی کو دیکھ نہیں سکتا
और कुंज रफ्तारी पर निगाह नहीं कर सकता। फिर तू दगाबाजों पर क्यों नजर करता है? और जब शरीर अपने से ज्यादा सादी को निकल जाता है तब तू क्यों खामोश रहता है? आमीन। थैंक यू वेरी मच बेटा। यहां पर इस वर्ष को हम 3 हिस्सों के अंदर देखते हैं। पहली बात जब खुदावंद के पाक कलाम के अंदर देखते हैं तो हबक्कूक जो है वो इस प्रोफेसी को जो है वो बयान करता है कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह को छोड़ा गया। लिखा है कि तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता। आमीन आमीन। क्योंकि जब यीशु मसीह क्रॉस पर थे, जब वो सूली पर थे, तो बेशक उन्होंने कोई ऐसी बदी या कोई ऐसा गुनाह नहीं किया जिसके लिए उन्होंने अदालत में अलानिया कहा कि तुम में से कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है? नो वन। बेशक वो गुनाह मेरे और आपके थे जो उस वक्त उस बर्रा पर जो है वो लाद दिए गए, जिसके लिए खुदावंद का बंदा हबक्कूक जो है वो लिखता है कि तेरी आंखें क्या करती हैं? ऐसी पाक है कि तू बदी को देख नहीं सकता। और कज रफ्तारी जो है कज फरतारी पर जो है वो निगाह नहीं कर सकता। मेरे अजीजों, दैट्स द रीजन। ये वार्निंग है आपके लिए भी मेरे लिए भी कि अगर हमें बदी पाई जाती है तो कलाम कहता है कि तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि बदी को क्या कर सकती हैं? देख नहीं सकती। फिर लिखा है कि फिर तूने दगाबाजों पर क्यों नजर करता है? आमीन। फर्स्ट वार्निंग, सेकंड वन, हम यहां पर सेकंड पार्ट में देखते हैं ग्रेस खुदावंद की, कि वहां पर जितने भी खड़े थे वो सब दगाबाज थे। जो शहजाद भाई भी बात कर रहे हैं ना कि हम भी डाकू हैं, लेकिन कौन से हैं? एक पहले वाले या दूसरे वाले? सेम यहां पर हम देखते हैं कि फिर तूने दगाबाजों पर क्यों नजर की? दैट्स हिज ग्रेस, कि उसने मेरी और आपकी बदियां अपने बेटे पर डाल दी। आमीन। ये खुदावंद का फजल है कि उसने दगाबाजों पर, हम गुनाहगारों पर नजर की। और थर्ड बात जो हम देखते हैं, जो हबक्कूक लिखता है, और जब शरीर अपने से ज्यादा सालों को निकल जाता है तब तू क्यों खामोश रहता है? आमीन आमीन। तो ये प्रोफेसी है इसी कलमा के अंदर। खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? अब यहां पर हम खुदावंद की प्रोफेसी देखते हैं कि खुदावंद ने क्या किया है। यहां पर तमाम तर शरीर जो है एक सादक को क्या कर गए हैं? निकल गए हैं। लेकिन खुदावंद जो है वो खामोश है ताकि शरीर जो है वो उस सादक के वसीला से जिंदगी पा सकें जिसके लिए उसने अपने बेटे को भेजा, ताकि मैं और आप अपनी जिंदगी पा सकें। आमीन। तो गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको इस कलाम को सिलसिले से बरकत दे। आमीन। बहुत खूबसूरती के साथ खुदा के खादम ने इस कलमा को पेश किया। एली एली लमा शबक्तनी, ये अब्रानी ज़बान का, हिब्रू का ये जुमला है, स्टेटमेंट है। और ये आपको पता है हिब्रू ज़बान जो है उर्दू की तरह लिखी जाती है। एल का मतलब है खुदा, जैसे हम बैत एल कहते हैं खुदा का घर, बैतल लहम रोटी का घर। और एल के साथ जब छोटी ए को बढ़ा दिया जाता है तो इसका मतलब मेरे, मेरा, मेरी। एली एली आए मेरे खुदा लमा क्यों शबाक्तनी छोड़ दिया।